अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रामीन सैयद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम ज़ेरे बहस। नाजरीन, जेन ज़ी इनकलाब आता है बांग्लादेश में और उसके बाद होते हैं बांग्लादेश में पहले आम इंतखाबात और जो रिज़ल्ट्स आ रहे हैं उसने ख़ित्ते को चौंका कर रख दिया है। ये जो इलेक्शंस हुए हैं वो हसीना वाजिद के मुल्क बदरी के बाद हुए हैं, अवामी लीग के बग़ैर हुए हैं और इन इलेक्शंस में बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी जिसे BNP के तौर पर जाना जाता है 209 सीटें वो जीत चुकी हैं और 2/3 अक्सरियत समेट चुकी हैं, जबकि दूसरी जानिब जो उनकी मुखालिफ जमात थी जमात इस्लामी उसने 68 सीटें हासिल की हैं, दूसरे नंबर पर है। ये इलेक्शन सिर्फ वोटिंग के हवाले से नहीं थे बल्कि एक रेफरेंडम भी हुआ है और उस रेफरेंडम में कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स के तौर पे कुछ तजावीज़ दी गई थी कि ये तमाम चीज़ें होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। आवाम से राय ली गई और आवाम ने 67% आवाम ने मुल्क में आइनी इस्लाहात करने की हिमायत कर दी है। अब यहाँ पर सवाल ये नहीं कि जनरल इलेक्शंस जो जीता वो महज एक जीत है या फिर पावर शिफ्ट कहा जा सकता है, पॉलिसी शिफ्ट इसके ज़रिए आ सकता है। सवाल ये कि 17 साल जिला वतन रहे तारिक रहमान जो खालिदा ज़िया के बेटे हैं वो वापस आए, 2/3 अक्सरियत के साथ अब इक़्तिदार की कुर्सी पर बैठ चुके हैं। ये कितना बड़ा कमबैक है और इससे किस किस्म के चेंजेस आ सकते हैं, किस किस्म के हम पॉलिसी रिफॉर्म्स देख सकते हैं, बांग्लादेश अब किस समत में ग्रो करेगा, इसी पर बात कर लेंगे प्रोग्राम के पहले हिस्से में। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर तजिया का नजमुल साकिब साहब, ज़फ़र हिलाली साहब और विजय मीर साहब। आप सभी का बहुत शुक्रिया। नजमुल साकिब साहब, आप समझते हैं कि तारिक रहमान की वापसी बांग्लादेश में कोई बहुत बड़ा शिफ्ट लेकर आएगी? देखिए, ये तो तयशुदा था कि तारिक रहमान जो कि खालिदा ज़िया के और जनरल ज़ियाउर रहमान के साहबजादे हैं, इन्होंने जलावतनी की। जो ही हसीना वाजिद का एग्जिट होता है और वो बारों बार पीर बधाई निकल जाती हैं इंडिया की तरफ, उस वक्त से लेके इस नतीजा आने तक अगर कोई कैंडिडेट था नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर बनने का तो वो तारिक रहमान ही थे। सिर्फ देखना ये था कि ये जो नई पार्टी इन्होंने बनाई है जेन ज़ी वालों ने, इनका क्या ये कोई एक्स फैक्टर बनता है कि नहीं, और जमात इस्लामी जो है वो क्या करती है। तो आपने जो भी बताया उसमें सूरत हाल इस वक्त ताजा तरीन ये है कि 300 आपकी सीटें थी और आप जानती हैं कि ये बांग्लादेश जो है ये यूनिकैमरल यानी इस वक्त सूरत हाल है और इसमें से 299 यानी 299 पे जो है वो आपका इलेक्शन होता है। 213 सीटें BNP और उसकी कोalition जो है उनको मिलती हैं, 70 सीटें जो हैं वो इस्लामी जमात को, और वो जो जेन ज़ी के थे ना, नाहीद इस्लाम वगैरह, वो जो नौजवान थे जो इनकी नेशनल सिटीजन पार्टी थी, उनको सिर्फ 6 सीटें मिली। अच्छा, इससे क्या चीज जाहिर हो रही है? इससे ये चीज जाहिर हो रही है कि बांग्लादेश ने सोच लिया है कि अभी एक ब्रांड न्यू कंट्री जो है वो सबके सामने आए, जो कि आ गई है। उसमें जो अच्छी बातें कुछ हुई हैं उनका मैं इशारा कर देता हूँ, फिर बात को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले ये बात हुई कि जो खदशा था कि हिंदुस्तान की मर्जी के खिलाफ हो रहा है ये इलेक्शन, हिंदुस्तान इससे खुश नहीं है, हिंदुस्तान बिल्कुल हमसाया है और हसीना वाजिद वहां पे है और वहां से चीखती चिल्लाती रही कि ये किस किस्म का इलेक्शन हो रहा है, ये कौन सी जमहूरियत है वगैरह वगैरह, जिसपे किसी ने कान नहीं धरे। तो शायद हिंदुस्तान इस इलेक्शन प्रोसेस को डिसरप्ट करे। तो पहली खुशी की बात ये हुई कि 3 दिन पहले ही इलेक्शन से यानी बांग्लादेश की हुकूमत ने, जो कि डॉक्टर यूनुस चला रहे हैं इस वक्त की इंटरिम गवर्नमेंट, उन्होंने फौज के हवाले कर दिया। तो एक भी वाकया ऐसा पेश नहीं आया। हाँ, जिस तरह पहले दिन ही पता लगा जी कि खातून जो है वो यानी जाली किस्म का वोट दे रही है, उसको पकड़ लिया गया। 1-2 जगह पे जो है वो हुए छोटे मोटे झगड़े, लेकिन ओवरऑल ये इलेक्शन जो है ये बिल्कुल पुरअमन रहा। अच्छा, दूसरी खुशी की बात ये है कि जमात इस्लामी ने अपनी शिकस्त तस्लीम की। कुछ हलकों में उन्होंने कहा जी कि यहाँ पे जो है वो ठीक नहीं हुआ, लेकिन उन्होंने कहा जी हम एक मजबूत जो है अपोजिशन बन के सामने। अच्छा, तीसरी खुशी की बात ये हुई जो कि बड़ी हमें तो पहले ही पता था, वो लोग जो बांग्लादेश को जानते हैं और उनके हालात को देख रहे हैं, कि तय हो गया कि हसीना वाजिद और उसकी अवामी लीग जो है वो किस्सा पारीना बन चुकी, वो माजी का हिस्सा बन चुकी मुकम्मल तौर पे उसका जो है होता है। बल्कि वो जो आंदोलन बना था, इस्लामी आंदोलन, जो तीसरा बड़ा ग्रुप था, उसमें जो फैक्शन जो करते थे
حسینہ واجد کو ہر الیکشن میں ساتھ ہوتے تھے، انہوں نے حصہ لیا لیکن ان کی طرف عوام نے توجہ نہیں دی. دیکھیے یہ دو باتیں کر کے بعد میں ختم کرتا ہوں اپنی، اور وہ دو باتیں ہیں جو کہ نئے بننے والے وزیر اعظم نے کہا ہے. پہلے تو انہوں نے بہت ہی زیادہ ہیوملٹی کا ثبوت دیا. انہوں نے کہا جی جشن منانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ مندروں میں جائیے اور جا کے خدا کا شکر ادا کیجیے. دوسرا جو انہوں نے انڈیا دیا، جو کہ بڑا ہی یعنی سمجھیے کہ سینس آف ڈائریکشن ملتی ہے، انہوں نے کہا کہ ٹاپ ڈاؤن جو ہے اس میں ٹالرنس نہیں ہوگی. مطلب کیا کہ ٹاپ ڈاؤن میں ٹالرنس نہیں ہوگی کا مطلب ہے کہ میرٹ پہ بات ہوگی، کرپشن ختم ہوگی. اور ایک کام انہوں نے اور کرنا ہے، وہ یہ کہ جو پچھلے خاص طور پہ 10-15 سال میں جو زخمی قوم ہے بنگلہ دیش کی، اس کے زخموں پر مرہم رکھنا ہے. ظفر ہلالی صاحب، الیکشن کے نتائج آئے ہیں بنگلہ دیش میں، وہ کیا ظاہر کرتے ہیں کہ بنگلہ دیشی کا پولیٹیکل مائنڈ سیٹ کیا ہے؟ اور خاص طور سے جو طارق رحمان صاحب اب پرائم منسٹر بنیں گے بنگلہ دیش کے، وہ ان کی جو پرسنالٹی ہے، بڑی سافٹ امیج ہے ان کی، عوامی باتیں کرتے ہیں، ریٹرک سٹائل کہیں پر بھی نہیں ہے بلکہ ریکنسیلیشن کی ہمیشہ بات کرتے ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کیا چینج ہو رہا ہے بنگلہ دیش میں؟ پہلے بات تو یہ ہے یامین کہ ہمیں یہ ضرور کہنا چاہیے کہ یہ زبردست الیکشنز رہے ہیں. جی، دے ہیو بین فری، آزاد، منصفانہ، کوئی وائلنس نہیں، زبردست. یہ واقع تھرڈ ورلڈ کنٹریز کو اس کا ایک ماڈل الیکشنز تھا اس لحاظ سے. اس سے بھی زیادہ نوٹسبل جو مجھے ہے ان الیکٹریٹ کی میچورٹی دیکھیں ان کی. انہوں نے کن کو الیکٹ کیا؟ ان کو نہیں جو فرسٹ لائن میں تھے ریولوشن کے، اور جو بھی یہ لڑائی کو آپ کہتے ہیں ریولوشن، یہ جو گورنمنٹ جو وہ کوalition میں نہیں تھے. اور وہ کوalition جو کیجولٹیز لیا ہے، جو لوگ مارے گئے ہیں، اس میں یہ BNP ان دا فرنٹ رینکس میں نہیں تھا. وہ ایک ریلیجس پارٹی تھی جماعت اسلامی، اور ایک اسٹوڈنٹ ایکٹیوسٹ تھے جو اب انہوں نے ایک پارٹی بنائے. اسٹوڈنٹ ایکٹیوسٹ اور جماعت نے وہ ریولوشن کو لیڈ کیا. اور الیکٹریٹ نے کس کو ووٹ دی؟ ماڈرن پروگریسو سینٹرسٹ پارٹی اینڈ اے کمپیٹنٹ لیڈر. تو دیکھیے یہ میچورٹی دیکھے اس الیکٹریٹ کا، ہیڈس آف ٹو دیم. اور کیوں میں کہتا ہوں، کیوں اتنی تعریف کر رہا ہوں؟ اس لیے کہ ان کو پتا تھا کہ یہ پارٹی اور اس کا لیڈر خاص طور جو پیس چاہتا ہے، جو اسٹیبلٹی چاہتا ہے، جو سیکیورٹی چاہتا ہے، یہ چیزیں وہ چاہتا ہے اپنے ملک کے لیے. یہ پولیٹیکل وچ ہنٹس پہ نہیں لگے گا جیسا وہ جو فیشسٹ حسینہ لگی تھی. اس کو پتا تھا، اس کو پتا ہو گیا، اور کہتا بھی ہے کہ یہ ہمارا ملک کو اسٹیبلٹی، پروگریس اینڈ سیکیورٹی چاہیے. اینڈ انڈیڈ میچورٹی الیکٹریٹ نے اس کو ووٹ کیا. زبردست فرام دیٹ پوائنٹ آف ویو، زبردست. ٹھیک ہے. اچھا پی جے میر صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کس طرح کا مائنڈ سیٹ ریفلیکٹ ہوا ان الیکشنز میں؟ خاص طور سے وہی بات جو ہلالی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو انقلاب لانے والے تھے وہ جین زی تھی اور جماعت اسلامی کا ایک کولیبوریشن نظر آیا، بٹ ووٹ انہیں نہیں پڑے. تو واٹ ڈز اٹ سے؟ دیکھیں ایسی پارٹیز کو ووٹ نہیں پڑتے. یہ وہی جماعت اسلامی ہے جو پاکستان کی ہے. ایسوں کو ووٹس نہیں پڑتے کیونکہ اگر پڑھنے ہوتے تو وہ پہلے پاکستان میں پڑھ جاتے. پاکستان میں اگر پہلی دفعہ اگر آپ دیکھو تو پڑھے ہیں تو MMA کو پڑھے ہیں. بالکل. جماعت اسلامی کو اکیلے یہ JUI اور ایسی پارٹیز کو نہیں پڑھے. سو اس لحاظ سے آپ دیکھیں کہ ان کی پھر بھی 70 سیٹیں آئی ہیں. 299 سے 70 سیٹس آ گئی ہیں. لیکن اب ہم نے دیکھنا ہے کہ ان کے جو اپنے جو پولیٹیکل ڈائنامکس ہیں وہ تو ہیں. اب ہم نے دیکھنا ہے کہ ہندوستان کیا اس گورنمنٹ کو سٹیبل رہنے دے گا یا نہیں رہنے دے گا. اچھا، مودی صاحب کی ٹویٹ تو بڑی پازیٹیو آئی ہے. دیکھیں یہ تو کس طرح پازیٹیو آئی؟ انہوں نے ایک فیوجیٹو بٹھایا ہوا اپنے ملک کے اندر، تو کیسے پازیٹیو آئے گی ان کی؟ دیکھو نا، وہ ایک آپ نے اس کو ریفیوج دیا ہوا ہے، تو وہاں سے تو وہ جو بھی آئے گی وہ ایک ڈپلومیٹک آئے گی آپ کے پاس، ایک
tweet. So ठीक है, which is fine, fair enough, nothing wrong in that. But having said so, the intentions of India, that remains to be seen कि क्या ये वही subversive activities करेंगे जो इन्होंने हमारे साथ भी एक दफ़ा की थी 1970 के अंदर. तो इस चीज़ को आपने देखना है. ठीक है, ये नए तारीख आए हैं, इन्होंने कहा है कि मैं रिफॉर्म्स लेके आऊँगा, बाई कैमरल इसको हम रखेंगे एंड सिस्टम को बेहतर बनाएंगे. बड़ी अच्छी बात है, कहने पे सब करते हैं, हम उम्मीद करेंगे क्योंकि अ स्ट्रॉन्ग बांग्लादेश इज़ अ स्ट्रॉन्ग पाकिस्तान फ्रेंड. सो हमारा भी रिलेशन उनसे एक रिन्यूअल रिलेशन है, एक ऐसा रिलेशन है जो कि आपने एक क्रिकेटिंग फील्ड में भी देख लिया, आपने इंटरनेशनली पॉलिटिकली भी देख लिया. सो उस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत अच्छी है. लेकिन यहाँ सवाल उठता है कि बांग्लादेश, what kind of relationship will they be wanting with India? बात तो यहाँ आती है ना. गवर्नमेंट तो जो मर्जी आ जाए, तारिक ना था कोई और आ जाता, और ना था कोई तीसरा आ जाता. तो आपने देखना है कि एक तो जो आपने बुनियादी सवाल किया था, बांग्लादेश wanted a change, they wanted reforms, जो कि अब एक्सपेक्ट करेंगे कि रिफॉर्म्स आए, वहाँ चेंज आए, क्योंकि बांग्लादेश, या मैं इसको ईस्ट पाकिस्तान भी कहूँगा, क्योंकि उसके अंदर बहुत पोटेंशियल है. और वो पोटेंशियल जो है अनफॉर्चुनेटली बिकॉज ऑफ पॉलिटिकल इंटरफेरेंस एंड पॉलिटिकल आप कह लो कि मैनिपुलेशन, वो जो पोटेंशियल है वो पूरा हमने आगे नहीं किया. हालांकि बांग्लादेश हमसे आगे टेक्सटाइल्स में चला गया था, हमें एम्बार्गो लग गया था, बांग्लादेश को एम्बार्गो यूरोपियन यूनियन में नहीं लगा, विच शोज कि बांग्लादेश हैज अ लॉट ऑफ पोटेंशियल. बट अगेन राइट नाउ माय मेन एप्रीहेंशन एंड कंसर्न विल बी, क्या हिंदुस्तान इनको एक स्टेबिलिटी के कोर्स पे लाना चाहेगा या करेगा, नहीं करेगा. बांग्लादेश की जो फॉरेन पॉलिसी, उस पे हम अगले सेगमेंट में जरा डिटेल से बात करेंगे. अभी हम जरा इंटरनल पॉलिटिक्स पे बात कर लेते हैं. हिलाली साहब, आप कुछ कहना चाह रहे हैं, फिर मैं नजमुल साकिब साहब की तरफ जाऊंगी. जी नहीं, आप सीधा उनके पास चले जाएं, इसलिए कि मैं फॉरेन पॉलिसी का जो है इंडिया के साथ वी विल डिस्कस इट इन द नेक्स्ट सेगमेंट जरा डिटेल से. नजमुल साकिब साहब, एक तो जो हम पैटर्न की बात कर ही रहे हैं, और तारिक रहमान साहब की पर्सनालिटी के ऊपर मैंने सवाल किया, उस पर भी आप कमेंट कर सकते हैं कि आपको लगता है कि वो वाकई एक काम, कंपोज्ड और रिकन्सिलिएशन ओरिएंटेड और प्रोडक्टिविटी ओरिएंटेड वज़ीर आज़म साबित होंगे. ज़िमनी सवाल यहाँ पे ये भी ले लीजिए कि जो 2 ऐवानों के साथ, यानी बाय कामरल जिसे कहा जा रहा है, उसकी सिग्निफिकेंस भी ज़रा समझाइएगा हमें कि क्यों ज़रूरी होता है ये. देखिए, पहले तो इस नए बनने वाले वजीर आजम के बारे में बात करूंगा. तो वो कहते हैं कि एवरी सिनर हैज अ फ्यूचर एंड एवरी सेंट हैड अ पास्ट. इनके बारे में बहुत सारी बातें पिछले कई वर्षों में आती रही, खासतौर पे जब इनकी वालिदा वजीर आजम थी, तो कई किस्म के स्कैंडल्स भी हमारे सामने आए. लेकिन ये कहना कि जी वो वही रहेंगे, वजीर आजम बन के क्या सूरत हाल होती है, ये तो हम देखेंगे. ठीक है. बाकी ये जो आपने बाइकैमरल की बात की है, इसमें ऐसा हुआ कि ये शायद यानी इस लिहाज से बड़े अजीबोगरीब और बड़े नए किस्म के इलेक्शंस थे कि इसमें ना सिर्फ पूरी कौम ने चुनना था कि किस पार्टी को और किसको वजीर आजम बनाना है और किस पार्टी को जितवाना है. यहाँ पे ये कि जब स्टूडेंट्स ने, ये जेन ज़ी ने रेवोल्यूशन लेके आए ना, तो उन्होंने उसी वक्त 2 बातें तय की. एक तो 12 फरवरी का दिन तय किया, जिसपे कि डॉक्टर यूनुस को क्रेडिट जाता है कि उन्होंने इसको मिनवान तस्लीम किया और 12 फरवरी को ही हुए. दूसरी बात, उन स्टूडेंट्स लीडर्स ने, खासतौर पे ये नाहिद इस्लाम और ये जो इसके साथ बाकी नौजवान हैं, इन्होंने कहा थी कि पूरी कौम को एक रेफरेंडम करना पड़ेगा, और उसके लिए उन्होंने एक डॉक्यूमेंट तैयार किया था. उस डॉक्यूमेंट का नाम है जुलाई नेशनल चार्टर 2025. अच्छा, वो क्या डॉक्यूमेंट है? उसमें बुनियादी तौर पे 2-3 जो चीजें हैं, उनमें से एक तो बात आ गई कि वो चाहते हैं कि बांग्लादेश बाइकैमरल हो. दूसरा ये है कि वो जुडिशियल सिस्टम में चेंजेस लाना चाहते हैं. तीसरा ये है कि वो प्राइम मिनिस्टर को चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा, उन्होंने एक मुद्दत मुतय्यन कर दी कि इस मुद्दत तक ही कोई प्राइम मिनिस्टर रह सकता है और मैक्सिमम 2 टर्म्स तक रह सकता है. अच्छा, इस पे चूंकि 67% लोगों ने कहा है, इसका मतलब ये है कि बीएनपी की जब गवर्नमेंट बनेगी
इस रेफरेंडम में जिस डॉक्यूमेंट पे हुआ है, जो आपका चार्टर मैंने बताया कि जो उन्होंने स्टूडेंट से पेश किया था, उस पे अगर मिनोअन यानी होती है, यानी उसकी तामील होती है, तो फिर यह है कि वाकई एक बिल्कुल नया बांग्लादेश होगा। एक तो वो बाइकैमुलर होगा, यानी उसमें 2 होंगे, सेनेट भी होगी और यानी नेशनल असेंबली भी होगी, और दूसरा ये है कि प्राइम मिनिस्टर की जो है वो मुद्दत तक मुतय्यन हो गई और जुडिशियल रिफॉर्म्स हों। तो इस लिहाज से क्रेडिट जाता है बांग्लादेशी कौम को कि उन्होंने अपने लिए एक नया दस्तूर जो है वो लेके आया। एक अच्छा फैसला, अब देखते हैं कितना अच्छा साबित होता है। बांग्लादेश में इलेक्शन के बाद अब नजरें सिर्फ ढाका पर ही नहीं है बल्कि नई दिल्ली और इस्लामाबाद पर भी लगी हुई हैं। सवाल उठ रहे हैं कि नए बांग्लादेश की नई खारिजा पॉलिसी क्या होगी। BNP की नई हुकूमत पाकिस्तान के साथ वही गर्मजोशी बरकरार रखेगी जो मोहम्मद यूनुस की उबूरी इंतजामिया ने दिखाई, या ताल्लुकात में फासला और खुद मुख्तारी का नया बाब खुलेगा। फिर भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की मुबारकबाद के बाद क्या भारत और बांग्लादेश में हालिया तलखियों की बर्फ पिघल सकती है, या फिर बांग्लादेश अपना सारा वजन किसी एक पलड़े में डालने के बजाय अपनी खारिजा पॉलिसी को बैलेंसिंग एक्ट में बदलने की तरफ जाएगा? ये बड़ा अहम सवाल है, इसी पे बात कर लेंगे। ज़फ़र हिलाली साहब, जो तारिक रहमान साहब ने ट्वीट किया है उसमें वो लिखते हैं कि बांग्लादेश विल डेवलप पार्टनरशिप्स टू अट्रैक्ट इन्वेस्टमेंट विदाउट डिपेंडिंग ऑन वन पावर, जो कि ऑपोजिट है टू द पॉलिसी ऑफ हसीना वाजिद, जो कि बहुत ज़्यादा रिलाई करती थी इंडिया पर। आप किस तरह इंटरप्रेट करते हैं इस ट्वीट को? देखिए इब्राहीम, शुरू करें मूडी का जो पैगाम आया तारिक रहमान को। देखिए उसमें क्या, मैं कहता हूँ क्या कितना मुनाफकत था उसमें। सोचिए एक मिनट के लिए, इतना मुनाफकत कि वो पैगाम में उसको मुबारकबाद देता है और साथ साथ वो कहता है कि आपके साथ हम गुड रिलेशंस और बड़े अच्छे रिलेशंस और हम ये वो। दूसरी बात जो मैं आपको कहना चाहता हूँ और जो हमारे मुल्क को मैं तारीफ और मैं इनको कंग्रेचुलेट करना चाहता हूँ पाकिस्तान कि आपका जो डिप्लोमेसी क्रिकेट पे था, इट वाज ब्रिलियंट, ब्रिलियंट। ऐसा मौका, ये तो गॉड गिवन अपॉर्चुनिटी था और आपने उसको इस्तेमाल किया। एक्सीलेंट, वेल डन। जो आप ICC और BICC जो बेसिकली एक ही चीज है, उनके खिलाफ आप खड़े हुए एंड यू स्टूड विद बांग्लादेश and you did very well. Finally, मैं एक चीज कहूँगा for which I may not be very popular. देखिए मेरा सोच ये है कि आर्मी का जो रोल है बांग्लादेश में, अब आप एक मिनट के लिए सोचिए क्या रोल रहा है and what a useful role it has been. हालांकि वो रिश्तेदार था हसीना वाजिद का, उनका जो आर्मी चीफ है उसने उसको कहा भाग जाओ, तुम्हारे खिलाफ पूरी मुल्क हो गई है, भागो निकलो। हाँ, उसने एक चीज कहा, उसको बचा दिया इन अ सेंस, चलो बचा दिया इन अ सेंस, दैट्स ऑन हिज कॉन्शियंस, मगर शी वाज सेंटेंस्ड टू डेथ। इसके माने कि लोगों ने तो पहचान लिया उसको, मगर इन्होंने उसको भगाया और टेल हर टू गेट आउट। और उसके बाद उन्होंने वादा किया था कि हम फेयर इलेक्शंस होल्ड करेंगे एंड फॉर दिस आई कॉम्प्लीमेंट देम इवन मोर। फेयर इलेक्शंस उन्होंने कंडक्ट किया। जब आर्मी का रोल ऐसे होता है तो ऑलवेज द आर्मी विल बिकम पॉपुलर, इट विल बिकम अ पीपल्स आर्मी। ये याद रखना चाहिए। ब्यूटीफुली सेड, ब्यूटीफुली सेड। मीर साहब, बड़ी अच्छी तरह हिपोक्रेसी एक्सपोज की है ज़फ़र हिलाली साहब ने। अब इसी को आगे बढ़ाएगा कि मोदी साहब एक तरफ मर्डरर्स को पनाह देते हैं, दूसरी तरफ तारिक रहमान साहब को कंग्रेचुलेट करते हैं। दोनों चीज़ें साथ कैसे चल सकती हैं? इज इट डिप्लोमेटिकली पॉसिबल? जो हिलाली साहब ने बातें की हैं ना, दैट इज़ आइसिंग ऑन द केक। उन्होंने ऐसी बातें की हैं कि विच आर रियल, ऑब्जेक्टिव, पॉजिटिव एंड क्रिटिकल। सबसे पहले तो मैं उनके कमेंट है जो आर्मी का, आई थिंक हैट्स ऑफ टू द बांग्लादेश आर्मी कि चलो उन्होंने वट एवर देव डन ऑन ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स और वट एवर, बट दे डिड नॉट मूव अवे फ्रॉम देयर ड्यूटी एज द नेशनल आर्मी ऑफ बांग्लादेश। हैट्स ऑफ टू देम। और फिर उन्होंने फेयर एंड फ्री इलेक्शंस करवाए। 25% थे पहले टर्न आउट पे, अब 60% आया। सो बेसिकली दैट इज एन इम्प्रूवमेंट। लेकिन इसके साथ साथ जो मैं चीज़ देखो मोहम्मद यूनुस इज अ फ्रेंड ऑफ पाकिस्तान फॉर वैरायटी ऑफ रीजंस। लेकिन यहाँ आपने देखना है कि बांग्लादेश की जो फॉरेन पॉलिसी होगी बिल्कुल बायलैटरल्स होगी। अभी आपने भी कह दिया कि उसने कहा कि किसी पावर कौन सी है, वो इंडिया की बात कर रहे थे जिस पर ये डिपेंडेंट थे। सो वो पावर इज आउट ऑफ द शेल्फ। अब बांग्लादेश
and Pakistan and others, they should be supporting Bangladesh to be the next SAARC head. ये करें आप, क्योंकि आपने हिंदुस्तान, बिल्कुल नबी साहब सही बात करें, आपका दोस्त नहीं हो सकता वो हिंदुस्तान। अगर उसमें कुछ अकल होती, कुछ कॉमन सेंस होती, कुछ रैशनल होता, वो आज भी आपके साथ दोस्ती कर देता। ठीक है, हमारा कश्मीर का मसला है, हमारा पानी का मसला है, और भाई उसके अलावा आप इनको ट्रस्ट नहीं कर सकते unless there is a regime change in India, which is highly unlikely. But again, that remains to be seen. हमें इसका चाहिए, जो आपका सवाल, हमें चाहिए कि आप एक मौका उठाएं, आपके पास एक विंडो क्रिएट हो गई है जिसके अंदर आप अपने बायलैटरल्स, ट्रेड, इसको आप ज़्यादा तकड़ा करो। देखो ना, 14 साल के बाद हमारी पीआई की डायरेक्ट फ्लाइट्स भी शुरू हो गई हैं बांग्लादेश के साथ, which is a start, which is a great start. पहले आपको कहाँ से कहाँ जाना पड़ता था, अब आप डायरेक्ट जा सकते हैं। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, मेरी नज़र के अंदर हम इसको बहुत कैपिटलाइज कर सकते हैं एज फार एज अ फॉर्मर पार्ट ऑफ पाकिस्तान एंड इंडिपेंडेंट कंट्री राइट नाउ। आई थिंक व्हाट वी नीड टू डू इज अपने ट्रेड को आगे लेके जाओ। अगर हमारे ये फाइनेंस मिनिस्टर सुन रहे हैं, आप ट्रेड डेलीगेशंस तैयार करें, अभी भेजें बांग्लादेश पे, भेजें कि वो क्या कर सकते हैं, हम क्या कर सकते हैं। ये वक्त है, बाद में आपके पास you won't have the time. Don't forget, Bangladesh is an emerging economy, and don't forget there'll be other contenders too for this vacuum. So before they get engulfed in anything else, Pakistan should take full advantage of it. As far as the foreign policy is concerned, याद रखना, हर मुल्क की apart from India foreign policy एक ही है, peace, tranquility and regional harmony. True. Unfortunately एक ही बदकिस्मती से मैं कहूँगा मुल्क है हिंदुस्तान जिसकी ये पॉलिसी नहीं। ठीक बात है जी। नजबू साकिब साहब, क्या लगता है आपको, क्या होगी नई खारिजा पॉलिसी नए बांग्लादेश की? देखिए, फॉरेन पॉलिसी हम डिस्कस कर रहे हैं, बड़ी अच्छी अच्छी बातें हुई हैं। ये बात हम कर रहे हैं बांग्लादेश की। अगर तो मैं पाकिस्तानी की हैसियत से देखूंगा तो मेरी नजर थोड़ी सी जो है ना वो बायस होगी, एंटी इंडिया होगी और प्रो पाकिस्तान होगी, और वो एक गिवन है। बांग्लादेश में जब भी बीएनपी आई है तो वो प्रो पाकिस्तान होती है, एंटी इंडिया होती है। अब इस वक्त जो सूरत हाल है उसमें मैं ये यहाँ से शुरू करूंगा कि बांग्लादेश को इस वक्त एक बैलेंस्ड फॉरेन पॉलिसी चाहिए। और अब मैं ये बात कर रहा हूँ एक न्यूट्रल ऑब्जर्वर के तौर पे, एक ऑब्जेक्टिव व्यू दे रहा हूँ। पाकिस्तान की हैसियत से उसको मैं देख लेता हूँ बाद में, लेकिन पहले मैंने उनको खुद देखना है। देखिए, अगला एक साल तो दे दीजिए कि वो जो तारिक रहमान साहब ने फैमिली कार्ड का कहा है कि मैं इशू करूंगा, किसान कार्ड का कहा है इशू करूंगा, उन्होंने कहा दो चीजें दूंगा, सस्ता बीज दूंगा क्योंकि महंगाई बढ़ी है, और कैश दूंगा। ये इस वक्त उनकी प्रायोरिटी है। तो फॉरेन पॉलिसी तो होती वही है जो कि आपकी इंटरनल आपकी सूरत हाल है उसकी डिपिक्शन होती है। गुर्बत की तरफ जा रहा है ये मुल्क, नीचे की तरफ जा रहा है, उसको उससे उठाना है, और सबसे पहले उसने यकीन दिलाना है बांग्लादेशियों को, सारी अपनी कौम को, कि मैं आपके लिए आया हूं, हमारी पार्टी आपके लिए करेगी, फॉरेन पॉलिसी बाद में आती है। और फॉरेन पॉलिसी के बारे में इंटरनेशनल रिलेशंस में एक कहावत है कि ये जो दरवाजे पे खड़ा भेड़िया है ना, ये ज्यादा खतरनाक होता है जंगल में मौजूद शेर से। तो इस वक्त अगर आप बांग्लादेशी डिप्लोमैट्स को देखेंगे और उनकी फॉरेन पॉलिसी बनाने वालों को देखेंगे, उनको जो भेड़िया नजर आ रहा है वो है इंडिया, और इससे पहले उन्होंने नबर्द आज़मा होना है और फिर वो बाद में देखेंगे कि क्या करना है। और ये जो बात हुई है कि जी मोदी साहब ने जो किया है, ये एक डिप्लोमेटिक एक यानी कस्टमरी चीज होती है। आप अपने दुश्मन को भी कहते हैं कि अच्छा जी बहुत अच्छा हुआ, बड़ा मजा आया, बड़ा ये वो, अंदर से क्या सूरत हाल है वो ईरानी साहब ने आपको बता दी। अब डिप्लोमेसी एक तरफ है, हकीकत एक तरफ है। तो मैं ये कहूंगा कि पाकिस्तान ने जब से ये जेन ज़ी का आया है सिलसिला, उस वक्त से लेके तो मुस्तफीजुर रहमान का जो केस हमने लड़ा और बांग्लादेश की इज्जत बहाल की हमने, और बांग्लादेश का इस तरीके से साथ दिया कि अपना पूरी की पूरी क्रिकेटिंग आपकी जो आपका कॉन्सेप्ट है, जो आपकी स्टैंडिंग है, उसको आपने एट स्टेक लगा दिया।
عسکری طور پہ تو آلریڈی ہمارے حالات بہت اچھے ہیں, بہت سارے بزنس کا جو ہے نا ہمیں پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے, اور بنگلہ دیش بہت انٹرسٹڈ ہے, ڈیلیگیشنز آلریڈی ایکسچینج ہو چکے ہیں, معاشی طور پہ بھی ڈیلیگیشنز ایکسچینج ہو چکے ہیں, سیاسی طور پہ بھی ہو چکے ہیں, اور یہ جو آپ کے یہ جو آپ کے ڈاکٹر صاحب ہیں, آپ کے یونس صاحب, ان کا یہ کہنا کہ جی اسی کو وہ فالو کریں گے, میں اس بارے میں کہوں گا کہ ایسی بات بالکل نہیں ہے. وہ ایک انٹرم یعنی گورنمنٹ تھی, یہ اب ایک پکی گورنمنٹ آ رہی ہے اور 2/3 میجورٹی لے کے آ رہی ہے. لہذا میری اسیسمنٹ یہ ہوگی کہ یہ دیکھ بھال کے قدم اٹھائیں گے, انڈیا کے ساتھ یہ ذرا دھیان سے بات کریں گے, اور پاکستان کے ساتھ جو مومنٹم ہو گیا ہے اس کو یہ آگے بڑھائیں گے, اور پوری قوم ان کے ساتھ ہوگی. باقی رہا دنیا کے ساتھ, میرا نہیں خیال کہ امریکہ کے ساتھ ان کے تعلقات کچھ ایسے خراب ہیں یا کوئی اتنے ٹیرفز لگ گئے ہیں, ادھر سے GSP+ ان کو مل رہا ہے. دنیا کے ساتھ ان کے تعلقات میں کوئی اتنا بڑا چینج نہیں آنے کی امید کم از کم اگلے 1 سال تک. اس وقت جو انہوں نے سوچنا ہے وہ یہ دیکھنا ہے کہ انٹرنلی ہم اپنے آپ کو مضبوط کریں, زخموں پہ مرہم رکھیں, اور لوگوں کو کیش دیں, اور بیج آسانی سے ان کو مل سکیں, تاکہ وہ جو ایک ہے نا آپ کی جو یعنی آپ کی جو ایگریکلچر آپ کی بیس ہے اس کی طرف توجہ دیں, اور اپنی پوری قوم کو بتائیں کہ ہماری فارن پالیسی وہ ہوگی جو پورا بنگلہ دیش چاہے گا, اور چونکہ 2/3 میجورٹی ہے اس لیے ان کی فارن پالیسی مضبوط ہوگی. اب یہ بیلنس پالیسی جو ہے فارن پالیسی انہوں نے کیسے کرنی ہے یہ اب آنے والا وقت بتائے گا, لیکن میں یہ کہوں گا کہ طارق رحمان صاحب کے پاس وہ ایکسپیرینس تو نہیں ہے جو کہ ایک اسٹیوٹ ڈپلومیٹ کے پاس ہوتا ہے, یا لیکن ان کی فارن منسٹری جو ہے اس میں ایسے ایسے لوگ میں ان کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں, ان کے ایڈوائزرز اگر ٹھیک طرح سے ان کو ایڈوائز کرتے ہیں تو میرے خیال میں بنگلہ دیش ایک اچھی فارن پالیسی لے کے چلنے کا بالکل اس میں پوٹینشیل بھی ہے, اور لگتا ہے کہ ایسا ہی ہوگا, اپرچونٹی بھی ہے. عمران خان کی صحت کا مسئلہ اس وقت ایک سیاسی مسئلہ بن چکا ہے. بہت کوششیں کی جاتی رہیں PTI کی طرف سے کہ ہمیں ملنے دیا جائے, ذاتی معالج سے ملاقات کروائی جائے, ان کا چیک اپ ہونا چاہیے فیملی کی موجودگی میں, لیکن اس میں ڈیلے آتا گیا. پھر سلمان صفدر جو کہ وکیل ہیں PTI کے, ان کو فرینڈ آف کورٹ بنا کے عدالتی حکم پر بھیجا جاتا ہے اڈیالہ جیل, اور وہ وہاں جا کر عمران خان کا معائنہ کرتے ہیں, اور پتہ یہ چلتا ہے جو وہ رپورٹ بناتے ہیں اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ عمران خان کی جو ایک آنکھ کی بینائی ہے وہ 85% جا چکی ہے, صرف 15% کام کر رہی ہے ایک آنکھ. ایک طرف صحت کی بات تو سامنے آئی رپورٹ میں, دوسری طرف ان کی جو لیونگ کنڈیشنز ہیں جس پر PTI سیاست کرتی رہی ہے, اس بارے میں بات کرتی رہی ہے کہ انہیں قید تنہائی میں رکھا گیا ہے, 6x6 فٹ کے ایک کمرے میں بند کیا گیا ہے, باہر نہیں آنے دیا جاتا. اس طرح کی چیزیں رپورٹ میں سامنے نہیں آئی, بلکہ کافی سہولیات جو رپورٹ بتا رہی ہے اس میں کافی ساری سہولیات ایسی ہیں جو کہ عمران خان کو مل رہی ہیں, جو کہ ظاہر پریویلیج نظر آتا ہے باقی قیدیوں کی نسبت, اور ظاہر ہونا بھی چاہیے, بالکل ڈیو ہے. اب اس میں پرابلم یہ ہے کہ حکومت مسلسل یہ کہہ رہی ہے کہ جی ہم نے تو ٹائملی ہر چیز پرووائڈ کی ہے, ڈاکٹر بھی ان کے پاس ہوتا ہے موجود, لیکن عمران خان کی شکایت بھی اور PTI بھی یہ کہہ رہی ہے کہ بر وقت یہ جو بیماری ہے آنکھ کی جس کی وجہ سے ان کی بینائی ضائع ہو رہی ہے, اس بیماری کو اگر بر وقت اس کی تشخیص کی جاتی تو یہ معاملہ اتنا نہ بگڑتا. تو یہ معاملہ اس وقت کافی پوائنٹ آف کنسرن, بہت بڑا پوائنٹ آف کنسرن بن چکا ہے PTI کے لیے. PJ میر صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں, حکومت کی بہت بڑی غفلت ہے یہاں پر؟ دیکھیں, ایک تو بیسک ہیومن رائٹس کسی کے بھی ہوں, ایک غریب آدمی ہو یا نمبر 1 آدمی ہو, اس سے آپ اس کو ڈپرائیو نہ کریں اسے. اگر ہم یہ نعرے لگاتے ہیں کہ ڈیموکریسی اینڈ رائٹیسنس اینڈ آنیسٹی اینڈ انٹیگریٹی اینڈ میرٹ, تو پھر آپ ایمانداری سے کام کریں, اور اس ایمانداری سے جو کہ آج میں نے اپنے لفظوں سے اپنے کانوں سے سنی ہے جو مریم نواز نے آج بات کی ہے, جی یہ مجھے چاہیے جسٹس جس طرح کی انہوں نے آج بات کی ہے, ہیٹس آف ٹو ہر. اب بات آتی ہے کہ جو عمران کے ساتھ ہو رہا ہے وہ ٹھیک نہیں ہو رہا, غلط ہے, جو سچی بات ہے, غلط ہے, غلط ہے, غلط ہے, بالکل. اب بات آتی ہے کہ اس کی آنکھ کا جو رائٹ آنکھ کا جو ہے, جو مجھے بتایا جا رہا ہے وہ ایک ہوتا ہے میکولر ایڈیما, جو کہ آنکھ کے پیچھے ایک پریشر بن جاتا ہے, فلوئڈ آ جاتا ہے, اور وہ فلوئڈ جو ہے if not treated in the right time you can be totally blind. اب وہ اگر بلائنڈنس اس کی آ رہی ہے, اب آپ نے بتایا 85%, تو 15% is literally next to nothing. ایک آنکھ سے دیکھ رہے ہیں وہ. تو اگر آپ نے یہ کرنا ہے
تو یار پھر اس آدمی کو مار ہی دو, ختم کر دو, کیونکہ اتنی جو ٹارچر ہے یہ ٹارچر نہ کریں, کسی کو نہ کریں. میں نے نواز شریف کے لیے بھی یہ بات کی ہے, میں نے بے نظیر کے لیے بات کی ہے, اور میں آج عمران کی بھی بات کرتا ہوں. میرے لیے سب عزیز ہیں. دا کوشچن از ہمیں انصاف چاہیے اس ملک کے اندر, اور یہ انصاف ملنا چاہیے. آج ہم باتیں سن رہے ہیں, نیا جیل ایک بن رہا ہے کہ عمران خان کو جیل میں ڈال دیں گے ہم. وہ یار آپ کو کسی کو کیا سٹیٹمنٹ دینے کی ضرورت ہے, کسی کو بھی, یا بات کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ کیا عمران ہی رہ گیا کہ اس کو آپ نے جیل میں ڈالنا ہے؟ باقی کانوکٹس ختم ہو گئے سارے. ایک دوسری چیز یہ ہے کہ یہ جتنی بھی باتیں ہم آج بیٹھ کے کر رہے ہیں, پبلک پرسپشن ہمارا کو اچھا نہیں جا رہا. یہ میری جو بات ہے, یہ اردو کے اندر ہر ایمبیسی کے اندر ایک ڈیکوڈر بیٹھا ہوا ہے, ٹرانسلیٹر بیٹھا ہوا ہے جو کہ نوٹ کر رہا ہے. تو ہم نے اپنے پرسیپشن کو ٹھیک کرنا ہے نا. ہم نے قانون پہ کام کرنا ہے, قانون سے باہر نہیں جائیں گے ہم, بالکل قانون پہ, لیکن اس کا ایک طور اور طریقہ تو صحیح ہونا چاہیے. تو اگر ہم وہ نہیں کریں گے تو مجھے بتا دیں کیا کریں گے. بہرحال میں دیکھ رہا ہوں ایک ہوا کے اندر ایک تبدیلی ہے. اچھا, کیا؟ وہ نہیں کہا جا رہا کہ وہ اس طرح ہے, وہ اس طرح ہے. مجھے اچھی چیز لگی ہے. اچھا, چلیں, بہت اچھی چیز لگی کہ یہ ایک ہوا میں ایک تبدیلی ہے, اور یہ تبدیلی ایک اچھی تبدیلی ہے, پاکستان کے لیے اچھی تبدیلی ہے. اور یہ جو ہارشنس تھی, ایک سختی تھی, میں سمجھتا ہوں وہ تھوڑی سی سبسائڈ ہو رہی ہے, ہونی چاہیے. لیکن ہارشنس آئے گی اگر آپ اس کا ایک غلط ریئیکشن دیں گے. غلط ریئیکشن آپ نہیں دے سکتے. ٹھیک ہے. ریٹ آف دا اسٹیٹ کین ناٹ بی چیلنج بائی اینی باڈی. رائٹ. سو اس لحاظ سے آئی تھنک دونوں سائڈس کو دیکھنا چاہیے کہ کیا میں ریڈ لائن کراس کر رہا ہوں, اور جو ہماری انکمبنٹ گورنمنٹ ہے اس کو دیکھنا چاہیے کیا وہ ریڈ لائن کراس کر رہے ہیں. رانا ثناء اللہ نے بڑا اوپنلی کہا ہے کہ جتنی بھی فیسلٹیز ہیں, جو بھی ان کو ریگولر چیک اپس ہو رہے ہیں, ان کا صحیح علاج ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, فائن. میں I'll believe Rana Saab, but to satisfy the family, let the family go there. Let them take their own doctors. آپ پرانے نہیں لے کے جاتے تھے جیل کے اندر, نیازی صاحب نہیں جاتے تھے بھٹو صاحب کو دیکھنے کے لیے, ان کا ڈینٹسٹری کا علاج کرنے کے لیے. کیوں نہیں؟ اب اگر کوئی کر سکتا ہے اپنے ایکسپینس کے اوپر تو کرنے دو اس کو, کرنے دو. بعد میں کوئی کوشچن نہیں آئے گا, کیونکہ بعد میں کوشچن آ گیا, میں بتا رہا ہوں کہ all hell will be loose. بڑی اچھی گورنمنٹ, یہ پچھلی گورنمنٹ نے کیا تھا, نواز شریف کو جانے دیا, بعد میں انہوں نے تنقیدیں کی, یہ وہ چھوڑ دو. اچھا, جیل میں عیادت کے لیے بھی جاتے رہے. بالکل جاتے رہے, بالکل جاتے رہے. تو اس لحاظ سے دیکھو, ایک رسپیکٹ رکھو. ٹھیک ہے. آپ کو پتا کہ پاکستان میں جو بھی وزیر اعظم ہے, یہ پریزیڈنٹ ہے, ہم نے ذلیل ہی کر کے نکالا ہے. بتا دو مجھے کوئی اچھے لفظوں میں یاد کر لو, آپ کا آئیکن ہے اپارٹ فرام قائد اعظم یا علامہ اقبال. پلیز ٹیل می. There's nobody there. So I think it is high time, let's simmer down and work in the larger national interest of Pakistan. نجم ثاقب صاحب, اس وقت بیسٹ پاسبل سولوشن کیا ہے؟ کیونکہ معاملات تو بگڑ چکے ہیں. کیا ایک انڈیپینڈنٹ میڈیکل بورڈ بننا چاہیے؟ اور وہی بات کی فیسلٹیز کی جب بات کی جاتی ہے, خان صاحب جو اپنے دور میں ظاہر حکومت کر رہے تھے, بے شک وہی باتیں کرتے رہے کہ میں اے سی اتروا دوں گا, یہ کر دوں گا, لیکن سہولیات تو پوری دی گئیں. پلیٹلیٹس کا مسئلہ آیا, ان کو بھیج دیا گیا نواز شریف کو باہر. حکومت کہتی ہے کہ جی ہم وکٹمائز نہیں کریں, وہ ساری چیزیں نہیں کریں جو خان صاحب کریں, لیکن ایسا ثابت ہو نہیں رہا. پہلے تو سپریم کورٹ کی اہمیت پہ بات کرنا چاہوں گا کوئکلی, کہ وہ جب کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنی اس میں یہ تھا جی سپریم کورٹ کی کوئی اہمیت نہیں رہی. یہ جو وکیل گئے ہیں اور انہوں نے خان سے ملاقات کی ہے, یہ سپریم کورٹ کے آرڈرز پہ گئے ہیں, تو اس کی تو بڑی خوشی کی بات ہے, کیونکہ لوگوں نے بڑے عرصے سے اس کو اسکرین پہ نہیں دیکھا, کچھ پتہ نہیں ہے, ایک پراسرار سی کیفیت ہے, جو کہ بعد میں پتہ لگا, جو رپورٹ انہوں نے دی وکیل صاحب نے آ کے, صفدر صاحب جو ہے, کہ پتہ لگا جی ایک تو وہ ہے, دوسرا ہے کہ ان کو تکلیف اس بات کی ہے کہ 15% رہ گئی ہے میری رائٹ آئی کی, جو وہ آئی سائڈ ہے, اور جو ڈاکٹر میں بھیجا گیا جو آپتھالمولوجسٹ تھا آنکھوں کا, اس کو تو ریٹنا کا پتہ ہی نہیں تھا. یہ اگر اے ایم ڈی ہے تو اس کے لیے تو, یا خاص طور پہ ریٹنا ہے, آپ یقین کیجئے پاکستان میں 2 نام لے لیتا ہوں ان ڈاکٹروں کے, یار ان میں سے کسی ایک کو بھیج دیں. ایک تو پرائیویٹ ہاسپٹل میں ہے ڈاکٹر عامر امان, پوری دنیا میں ان کا نام. اچھا. دوسرا آپ کے پولی کلینک میں جو ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ ہے آپ کے آپتھالمولوجسٹ, آپ کے ڈاکٹر ممتاز بیٹھے ہوئے ہیں, اور اگر آپ پولی کلینک میں اس میں جاتے ہیں تو اگر ایک شعبہ وہاں پہ
نہایت صفائی ملتی ہے آپ کو، اور آپ کو ایک جو سمجھیے کہ بڑا مستعد قسم کا عملہ ملتا ہے، وہ آنکھوں والا ہے۔ پولی کلینک کے ڈاکٹر ممتاز کو بھجوا دیں یار، جو ریٹنا کے ایکسپرٹ ہیں، اور ان کو پتا ہے کہ جب اے ایم ڈی ہوتی ہے تو آپ اس میں ایک محلول ہوتا ہے جو آپ کو فوکس کرنے میں آپ کو رکاوٹ پیش کرتا ہے، اس کے لیے آئیڈیا ایک انجیکشن ہے جو کہ لگایا جاتا ہے۔ اس میں کیا ہے یار؟ اچھا، اگر تو صرف یہ مسئلہ ہے، اگر یہ کہ اس کو ٹارچر کرنا ہے اور اس کو بتانا ہے کہ بھئی تم اب ناقابل قبول ہو، تو اس پہ تو ہم کئی دفعہ بات کر چکے ہیں کہ اس کو انسان تو سمجھے گا۔ خان ٹھیک ہے، آپ نے اس پہ کیے ہوئے ہیں بہت سارے، وہ سیاسی ہیں یا ویسے اس پہ مقدمات ہیں، وہ جیل میں آلریڈی ہے اور کافی دیر ہو گئی ہے، 2.5 سال ہونے کو ہیں، لیکن کم از کم اس کو انسان تو سمجھے۔ اور اگر اس نے کوئی بلڈ پلیٹلیٹس اپنے جانی طور پہ نہیں بڑھائے، یا اس نے اپنے آپ کو ہارٹ اٹیک نہیں کروایا، اور وہ باقاعدہ طور پہ پتہ چل گیا ہے کہ اس کی آنکھ کا مسئلہ ہے، دیکھیے آنکھوں کا جانا جو ہوتا ہے نا، یہ ایک بہت بڑی سمسیا ہوتی ہے۔ آدمی کو لگتا ہے کہ پتہ نہیں اب کیا میں دیکھ ہی نہیں سکوں گا یار، تو کم از کم اس کو آپ کے پاس موجود ہے آپتھالمولوجسٹ، وہ بھیجے۔ دوسرا آخری بات اس وقت کی، جو اس وقت کا پیش منظر سامنے آ رہا ہے، اور جو میں دیکھ رہا ہوں کہ چاروں صوبوں کے جو وزراء اعلیٰ ہیں وہ بڑے ہی زیادہ مستعد ہو گئے ہیں، اور وہ بار بار ٹی وی میں آ کے ان کے جو نمائندے ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ جی یہ دھرنے نہیں ہونے چاہیے، یہ کسی نے اسپتال جانا ہو تو فلانا، اور یار جو اسپتال جانا چاہتا ہے اس کو تو بھیجیں، اس کے لیے تو کوئی سڑکیں بند نہیں ہے، اس کو بھیجیں۔ اور دوسری بات کہ اس وقت جو صورتحال نظر آ رہی ہے، کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے، اس میں میرے کچھ دوست بھی شامل ہیں، کہ شاید اب خان کے لیے کچھ اچھا ہونے والا ہے۔ وہ جو سپورٹرز ہیں، جو اس کے ووٹرز ہیں، وہ تو کب سے چاہ رہے ہیں، لیکن لگ یہ رہا ہے کہ خان کے ساتھ کچھ اچھا ہونے والا ہے، اور اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اسلام آباد میں کوئی نئی جیل بنے گی اور 2 مہینے بعد اس کو وہاں ڈال دیں گے۔ پھر کیا ہوگا؟ اس کے علاوہ کچھ اچھا ہونے والا ہے، وہ کیا ہونے والا ہے اللہ جانتا ہے، لیکن جو ہاتھ ہونا رکھا گیا ہوا ہے، جو بادل برسنے کو تیار ہیں اس کی خشک زمینوں پہ، اس سے لگتا ہے کہ شاید کوئی ٹرننگ پوائنٹ آنے والا ہے پی ٹی آئی اور عمران خان کے لیے، جو کہ پازیٹیو ہوگا۔ ہلالی صاحب، آپ بھی سمجھتے ہیں کہ جتنی زیادتیاں ہونی تھی ہو گئیں، جتنی وکٹمائزیشن ہونی تھی ہو گئی، بقول پی ٹی آئی کے، ہم نہیں کہہ رہے یہ بات، اب اچھے دن آنے والے ہیں، اور کیا اچھا ہوگا پی ٹی آئی کے ساتھ؟ نہیں، میں بالکل نہیں مان سکتا۔ میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں، یہ کس کا قصور ہے؟ کس کا قصور ہے کہ ایک قیدی اکتوبر سے کہہ رہا ہے میں اندھا ہو رہا ہوں، میرے کو ڈاکٹر کے پاس لے جاؤ، نہیں کہ ایک ڈراپ دے دو مجھے اس کا، پتہ نہیں کس کیمسٹ کے پاس، شاید صرف سالٹ واٹر ہی ہو۔ Who is responsible for this atrocity؟ اور گورنمنٹ نہیں ہو سکتی، یہ کیسے گورنمنٹ ہو سکتی ہے؟ سب سے نقصان، سب سے زیادہ نقصان تو اس گورنمنٹ کو پہنچا ہے، سب سے زیادہ نقصان تو پاکستان کا امیج کو پہنچا ہے۔ یہ جو لوگوں نے کیا ہے، اور جو لوگوں نے کسی کو ابھی تک پکڑا ہی نہیں ہے، وہ تو اپنے آپ کو گولی مار دیا ہے انہوں نے۔ اب بھائی وہ قیدی ہے تمہارے ہاتھ میں، کچھ بھی اس کو ہو، اور اب تو ایک آبجیکٹو آدمی نے جا کے ملا ہے اور کہہ رہا ہے کہ اکتوبر سے چیخ رہا ہے، پھر بھی کچھ نہیں ہوا، تو اس کا نتیجہ مطلب کیا؟ What is your reputation now؟ کہ the most popular politician in Pakistan، اس کے ساتھ جس کے ساتھ آپ نے بیٹھ کے بات کر کے امن واپس انشاءاللہ اس ملک کو آنا تھا، اس کو آپ کو پرواہ نہیں ہے۔ میں نہیں کہتا کہ آپ نے کیا، میں نہیں سمجھتا کہ any responsible person could have done this، مان ہی نہیں سکتا۔ آپ اس کو اندھا کر رہے ہیں، تو مجھے بتائیں پولیٹیکل پیس اس ملک میں آ سکتا ہے؟ مائی گاڈ، آئی ایم سوری۔ اور یہ جو النس ہے جو لوگوں نے کہا ہے، یہ بالکل شاید صحیح ہے۔ مجھے جو کہا گیا ہے، میں نے کسی سے پوچھا تھا، یہ کہتا ہے بلڈ کنجیل ہو جاتا ہے جب آدمی آہستہ آہستہ عمر جب بڑھتی ہے،
وہ بلڈ ٹائنی بلڈ ویسلز ہیں جو ریٹنا کو جاتے ہیں، وہ کبھی کبھی برسٹ ہو جاتے ہیں اور خون نکلتا ہے ان سے، اور وہ ایک کلاٹ فارم میں کنجیل ہو کے آپ کے اندر دکھاتا نہیں ہے، اور آہستہ آہستہ انجیکشن سے اس کو ٹھیک کر سکتے ہیں، پرووائڈیڈ دا ڈیلے از ناٹ پرماننٹ. میں مان ہی نہیں سکتا کہ اتنی کیئرلیسنس. وہ ٹھیک ہے، اٹ از کرمنل نیگلیجنس for which somebody must be held responsible. صحیح بات ہے. میر صاحب، اگر خدا نہ خواستہ عمران خان کی آنکھ کا مسئلہ بڑھ جاتا ہے، آنکھ خدا نہ خواستہ ضائع ہو جاتی ہے، حکومت یہ افورڈ کر پائے گی؟ بڑھ نہیں جاتا، بڑھ گیا ہے. اگر 85% آپ کی بینائی چلی گئی ہے تو آپ کیا خیال ہے 15% کو آپ ریکور کر لو گے؟ بہت مشکل ہے، بڑا مشکل ہے. آپ اس کو کیسے ریکور کرو گے؟ اور جس طرح ہلالی صاحب بات کر رہے ہیں، somebody's got to be held responsible for it. مجھے پتا چلے گا، میں تو اس پہ میں خود کیس کروں گا. As a human rights, I will do it. I will get people to do it. Why? میں تو دیکھو، ہم کیوں کسی کو ایک ٹارچر کریں؟ کیوں؟ Forget عمران, forget anybody else. آپ کسی کو کیوں ٹارچر کرو؟ میں تو یہ اس کی بات کر رہا ہوں، میں تو ایک اوور آل پورے پاکستان کی بات کر رہا ہوں. لیکن آج آپ کے سامنے ایک فرنٹس پیس کے اوپر ایک کیس ہے، اور یہ کیس جو ہے بالکل صحیح بات کر رہے ہیں. دیکھو، enough is enough. وہ کہتے ہیں نا، how long is a piece of string? There's a time it breaks. It doesn't stay that long. Don't stretch it. اس کو ریپیئر کریں. ہم ریپیئر ہر چیز کر سکتے ہیں، کیوں نہیں کر سکتے؟ تھوڑی سی کوشش ہونی چاہیے، تھوڑا سا میں کہتا ہوں خدا کا خوف رکھو، بس. That's it. If you believe in God, اللہ کے اگر کوئی یقین ہے تو پھر آپ کے اندر احساس آ سکتا ہے یا آ جائے گا. نہیں ہے تو پھر آپ کا بھی وہی حال ہوگا جو ہزاروں سال فرعونوں کا بھی ہوا ہے، مغل امپائرز کا بھی ہوا ہے، گریکس کا ہوا ہے، رومنز کا ہوا ہے، اور وہ کہتا تھا رائخ آف 1000 years. اس کا بھی حال دیکھ لو. تو the question is مل جل کے چلو. ٹھیک ہے، پروگرام سے ناظرین دیجیے اجازت. اللہ حافظ.